سے ساتھ دیا ہے اس کمپنی کا، اور منصور بھائی نے کتنا سمجھداری اور محسن کو ٹرین کرنے میں منصور اور عرفان کا سب سے بڑا ہاتھ، اور منصور نمبر ون ہے، اور تم اس کے اگینسٹ کبھی نہیں جا سکتے، یہ یاد رکھو، ٹھیک ہے؟ اوکے، مجھے ٹرین کرنے میں منصور بھائی کا یاد ہے اور ان کی کاوش اور کوشش کی جس وجہ سے میں ٹرین ہوتا ہے، اور ہم ساروں کا استاد، ہم سب کا بھائی عرفان بھائی، عرفان بھائی، عرفان بھائی، عرفان بھائی، زندہ باد، محسن بھائی، زندہ باد، باسط بھائی، زندہ باد، زندہ باد، منصور بھائی زندہ باد، عرفان بھائی زندہ باد، زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اب یہ اینڈ کر دیں ہم، پاک سر زمین شاد باد۔